औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, क्या हाल है? मैं हूं डॉक्टर ज़हीर अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है जो आजकल हमारे माशरे में मर्दों के अंदर पाई जाती है, और उस डिज़ीज़ और उस बीमारी का नाम है प्री मैच्योर एजुकेशन, यानी कि दौरान इंटरकोर्स जल्दी डिस्चार्ज हो जाना। इसको बोलते हैं प्री मैच्योर एजुकेशन। तो नाज़रीन, अब हम इस बीमारी को डिटेल में जानते हैं कि आया कि ये बीमारी होती क्या है। मर्द जब औरत से जमा करता है तो उसका इंजाल जल्दी हो जाता है, तो इस अमल को प्री मैच्योर एजुकेशन कहते हैं, यानी कि उसकी टाइमिंग में कमी आ जाना। कई दफ़ा तो मरीज़ का इंजाल मिलाप से पहले ही हो जाता है, यानी कि मरीज़ों की नौबत कईयों की यहाँ तक आ जाती है कि उनका जो अज़ू तनासल है वो इतना सेंसिटिव हो जाता है कि वो अपनी वाइफ के पास जब जाते हैं तो उनका जो है वो सीमन वहीं पे ही खारिज हो जाता है। एक सेहतमंद आदमी की जो नॉर्मल टाइमिंग है वो तकरीबन 1-1.5 मिनट से लेके 4 से 5 मिनट तक होती है। तो अब नाज़रीन, हम देखते हैं कि इस बीमारी की वजूहात क्या होती हैं। कि इसमें सबसे पहले जो वजह है वो है कसरत मिलाप, यानी कि ज़्यादा इंटरकोर्स करना, ज़्यादा जमा करना। जब किसी चीज़ की ज़्यादती हो जाती है तो उसमें फिर ज़ाहिरी बात है कि कोई ना कोई प्रॉब्लम क्रिएट होना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा जलक यानी कि मुश्तज़नी, ये भी एक इसकी बहुत बड़ी वजह है कि यंग जनरेशन जब अपनी नौजवानी को मिसयूज़ करते हैं तो उसके मिसयूज़ करने की वजह से तो ये अलामत प्री मैच्योर एजुकेशन की उनके अंदर पैदा हो जाती है। इसके अलावा मनी का पतला होना भी इसकी एक बहुत बड़ी वजह है। इसके अलावा पेशाब की नाली की सोजिश हो जाना और प्रोस्टेट ग्लैंड का बढ़ जाना या उसके अंदर सोजिश का हो जाना। इसके अलावा एंग्जाइटी, डिप्रेशन, परेशानी, ये भी इस बीमारी की एक बहुत बड़ी वजह है। इसके अलावा मियाँ बीवी के जो ताल्लुकात हैं आपस में, अगर वो खुशगवार ना हो, आपस में लड़ाई झगड़े, ज़हनी अमांगी ना हो, तो उसकी वजह से भी ये अलामत पैदा हो जाती है। इसके अलावा खुद एतमादी की कमी, कि अपने ऊपर एतमाद ना हो, खुद एतमादी ना हो, तो ऐसी सूरत में भी जो है वो मरीज़ इस बीमारी का प्री मैच्योर एजुकेशन का शिकार हो जाता है। तो नाज़रीन, ये तो थी इस बीमारी के बारे में मालूमात और इसकी वजूहात। अब देखते हैं कि इसका इलाज क्या है, कि होम्योपैथी के अंदर कौन सी ऐसी अद्वियात हैं जो कि मरीज़ इस्तेमाल करे तो उसको इस बीमारी से छुटकारा मिल जाए। तो उसमें सबसे पहले जो दवाई है वो 3 मेडिसिन हैं जिनका कॉम्बिनेशन बनाकर हम इस्तेमाल करते हैं। तो उनके इस्तेमाल से इंशाल्लाह ताला ये जो मर्ज़ है, इस मर्ज़ के ऊपर काबू पाया जा सकता है। उसमें सबसे पहली दवाई है सेलेनियम। सेलेनियम 200 पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है। उसके अलावा दूसरी दवाई इसके अंदर है टाइटेनियम मेटालिकम, और तीसरी दवाई है इसके अंदर एसडफास। ये तीनों मेडिसिन का कॉम्बिनेशन बनाकर इनको मिलाकर आपस में, तो इनके 5 कतरे सुबह 5 कतरे शाम कुछ अरसा इस्तेमाल करने से इंशाल्लाह ताला इस मर्ज़ पर मुकम्मल तौर पर काबू पाया जा सकता है। इसमें जो सेलेनियम दवाई है वो जो मनी पतली हो जाती है उन लोगों के लिए ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कि अगर किसी की सिर्फ मनी पतली का मसला हो, तो वो मनी को गाढ़ी करना चाहता हो तो वो सेलेनियम 200 का इस्तेमाल करे, तो उसकी जो मनी है वो इंशाल्लाह ताला गाढ़ी हो जाएगी, जिसकी वजह से उसका प्री मैच्योर एजुकेशन का जो मसला है वो दूर हो जाएगा। उसके बाद नाज़रीन, इसकी अगली दवाई है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम 1 mg पोटेंसी में इस्तेमाल की जाती है और इसके 5 कतरे हर हफ्ते के बाद 1 घूंट पानी में डालकर इस्तेमाल किए जाते हैं। लाइकोपोडियम 1 mg बेसिकली बूढ़े आदमियों के जो मर्दाना अमराज हैं और कमज़ोरी है और सूरत इंजाल को दूर करने के लिए लाइकोपोडियम एक बहुत मशहूर व मारूफ दवा है। उसके बाद जो हमारी अगली दवाई है वो है कलेडियम। कलेडियम जो है ये हम 30 पोटेंसी में इस्तेमाल करवाते हैं। कलेडियम का बेसिकली यूज़ ऐसे मरीज़ों में किया जाता है जो कि मुश्तज़नी का शिकार रहे हों और उसके साथ साथ उनकी जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन आ जाए, उनकी जो शहवत है वो भी कम हो जाए, उनका अज़ू तनासुल ढीला हो जाए,
تو ایسے مریضوں کے اندر جو ہے کلیڈیم 30 پوٹنسی 5 قطرے صبح 5 قطرے دوپہر 5 قطرے شام کچھ عرصہ استعمال کریں تو انشاءاللہ تعالی ان کا یہ مرض اللہ کی توفیق سے مکمل طور پر ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد ہماری ناظرین اگلی دوائی ہے ڈامیانہ۔ ڈامیانہ ایک مشہور و معروف دوائی ہے ہومیوپیتھک کی، جو کہ مردانہ کمزوری کے لیے، ٹائمنگ کی کمی کے لیے، اعصابی کمزوری کے لیے، پٹھوں کے لیے، اسی طرح جرثوموں کی کمی کے لیے یہ ایک مدر ٹنچر کے اندر استعمال ہونے والی دوائی ہے۔ اس کو آپ کوئی بھی میڈیسن یوز کریں جو آپ کی علامات کے مطابق بنتی ہے، اس کے ساتھ ڈامیانہ مدر ٹنچر 10 قطرے صبح 10 قطرے دوپہر 10 قطرے شام آدھے کپ پانی میں ڈال کر لازمی استعمال کریں۔ یہ ایک بڑی بہترین دوائی ہے جس سے اعصابی کمزوری، جسمانی کمزوری، مردانہ کمزوری، اسی طرح پری میچور ایجیکولیشن، ان سب امراض پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ہماری اگلی دوائی ہے ایگنس کاسٹس۔ ایگنس کاسٹس 30 پوٹنسی میں استعمال کی جاتی ہے اور یہ ایسے مریضوں میں استعمال کی جاتی ہے جن کے اندر اریکٹائل ڈس فنکشن کا پرابلم بھی ساتھ ہو، یعنی کہ ایسے مریضوں میں جن میں شہوت بھی کم آتی ہو اور شہوت کم آنے کی وجہ سے ان کے ٹائمنگ کے اوپر بہت زیادہ نیگیٹو اثرات آتے ہوں اور ان کی جو پری میچور ایجیکولیشن ہے اس کا مسئلہ بھی ساتھ پیدا ہو جائے، تو آپ ایسے مریضوں کو ایگنس کاسٹس 30 پوٹنسی میں 5 قطرے صبح 5 قطرے دوپہر 5 قطرے شام استعمال کروائیں۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کچھ عرصہ ہی استعمال کرنے سے ان کا اریکٹائل ڈس فنکشن بھی ٹھیک ہو جائے گا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کا جو پری میچور ایجیکولیشن کا مسئلہ ہے اس پر بھی انشاءاللہ تعالی قابو پایا جائے گا۔ اس کے بعد ناظرین ہماری اگلی دوائی ہے کونیم 30۔ کونیم 30 پوٹنسی میں استعمال کی جاتی ہے اور اس کے 5 قطرے صبح 5 دوپہر 5 شام 1 گھونٹ پانی میں ڈال کے استعمال کیے جاتے ہیں۔ اور کونیم مریض کی جو خاص بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کا مریض اپنی وائف کے پاس جانے سے پہلے ہی، یعنی کہ وہ وائف کے پاس جاتا ہے تو انٹر کورس اٹیمپٹ کرنے سے پہلے ہی وہ ڈسچارج ہو جاتا ہے۔ تو اگر کسی مریض میں یہ علامت پائی جائے کہ وہ اپنی مسز کے پاس جائے اور انٹر کورس کرنے سے پہلے ہی اس کے اندر یہ ذکاوت حس آ جائے اور اس کا عضو تناسل جو ہے وہ اتنا سینسٹیو ہو کہ وہ جیسے ہی ٹچ کرے تو فوراً اس کا انزال ہو جائے، تو ایسے مریض کو آپ کونیم 30 5 قطرے صبح 5 دوپہر 5 شام استعمال کروائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کچھ عرصہ استعمال کرنے سے اس کا یہ مرض اللہ کی توفیق سے انشاءاللہ مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے بعد ناظرین ہماری آج کی آخری دوائی وہ ہے اسٹیفیسگیریا 30۔ اسٹیفیسگیریا 30 ایسے مریضوں میں استعمال کی جاتی ہے جو ایک ینگ جنریشن میں خاص طور پر جب وہ مشت زنی کا شکار رہے ہوں، اس کی وجہ سے ان کی آنکھوں کے نیچے ہلکے پڑ گئے ہوں اور ان کی جو گالیں ہیں وہ پچک گئی ہوں اور وہ شکل سے ہی نظر آتا ہے کہ یہ مریض جو ہے یہ ماسٹربیشن کا شکار رہا ہے۔ اس ماسٹربیشن کے شکار رہنے کی وجہ سے اس کے اندر ایک تو مردانہ کمزوری پیدا ہو جاتی ہے، دوسرا اس کا عضو تناسل جو ہے وہ مرجھا جاتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو انزال کا جو ہے وہ صورت انزال کا مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ایسے مریض کے دماغ کے اندر ہر وقت جو ہے وہ نیگیٹو خیالات رہتے ہیں کہ وہ ہر وقت ہی مطلب سیکس کے بارے میں اور ان چیزوں کے بارے میں جو ہے وہ سوچتا رہتا ہے، اس کے دماغ میں یہ ایک چیز چلتی رہتی ہے۔ تو اگر ایسے مریضوں کے اندر یہ علامات کسی میں آپ دیکھیں یا کسی مریض میں یہ علامت ہو تو آپ اس کو اسٹیفیسگیریا 30 میں 5 قطرے صبح دوپہر شام استعمال کروائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کچھ عرصہ استعمال کرنے سے اس کی یہ علامت مکمل طور پر اللہ کی توفیق سے ٹھیک ہو جائے گی۔ تو ناظرین یہ تو تھی آج کی انفارمیٹیو ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو میری آج کی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو آپ میری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ یہ انفارمیٹیو ویڈیو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اور اس کے علاوہ ناظرین ہمارا میڈیسن آن لائن بھی سسٹم ہے کہ ہم میڈیسن مریضوں کو آن لائن بھی مطلب ہے کہ وہ بھجواتے ہیں۔ تو اگر کسی مریض نے کوئی علامت اپنی کوئی بیماری ڈسکس کرنی ہو اور آن لائن میڈیسن ملک کے کسی بھی حصے میں منگوانی ہو تو وہ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ میں ڈسکرپشن میں اپنا واٹس ایپ نمبر بھی دے دوں گا، آپ اس نمبر پہ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی ٹاپک ہو جس کے بارے میں آپ ویڈیو بنوانا چاہتے ہوں تو آپ ضرور مجھے کومنٹس کے اندر بتائیں، میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے اس کومنٹس کا رپلائی بھی کروں گا اور آپ جو ٹاپک مجھے بتائیں گے میں انشاءاللہ تعالیٰ اس ٹاپک کے اوپر ویڈیو بھی بناؤں گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔